أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی آخر زمان احمد مجتبی محمد مصطفی و طیب الثنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر یہ ہن کنوا ہے جی چھواں اور ساتواں کبوتر دوستو یہ آپ میری سکرین پہ دیکھ رہے ہیں چودھری نعیم آپ نورپور پڑے گجرات یہ ان کے دو کبوتر اور نیچے آئے ہوئے ہیں ساقب اتو باہر نظر آتے نا بیٹھتے اتو سامنے پیچھے اور نکلے جی ماشاء اللہ بیٹھا جی چھواں چھٹا کبوتر ایک بیالیس پہ بیٹھا ہے جی اور ساتواں اڑ رہا ہے یہ چودھری افتخار صاحب ہیں یو کے میں ہیں میرپور سے ان کا تعلق ہے یہ ان کے گھر کا کبوتر بیٹھا ہے جی ماشاء اللہ یہ بھی بیٹھ گیا ہے میرے خیال میں ہاں جی تو دوستو یہ دو کبوتر چھٹا اور ساتواں کبوتر بیٹھا ہے چھٹا کتنے بجے ایک بیالیس پہ چھٹا اور ایک تریالیس پہ ان کا ساتواں کبوتر بیٹھا ہے تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے دوستو کہ آپ کو لمحہ بہ لمحہ کبوتروں کے بیٹھنے کے سے ہم آپ کو آگاہ رکھیں تو آج بھی ٹیمپریچر اور گرمی جو ہے اپنے عروج پہ ہے ماشاءاللہ ثاقب کنے کنے بجے بیٹھا نہیں یار کبوتر پہلا لالا جی بیٹھا ہے 10:08 تے جی جی دوسرا 12:48 جی جی تیسرا 1:13 جی جی چوتھا 1:33 اچھا پانچواں 1:33 ماشاءاللہ چھٹا 1:42 ماشاءاللہ ساتواں 1:43 ماشاءاللہ